बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौला या सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्की कुल्लिहिमी। तमाम देखने वालों की खिदमत में अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 21 अप्रैल 2020 का दिन है और आज से एक साल कबल 21 अप्रैल 2019 को कौमी अदबी नात कॉन्फ्रेंस का इनेकाद हुआ। नात के हवाले से पहली मरतबा एक नेशनल लेवल की कॉन्फ्रेंस मुनक़िद हुई और अल्लाह ने ये तौफ़ीक हमारे दामन में डाली जिस पे उसका जितना भी शुक्र अदा किया जाए वो कम है। इस हवाले से आज से कुछ दिन पहले बहुत सारे अहबाब की टेलीफ़ोन कॉल्स आती रहीं, मैसेजेस आते रहे, कुछ सवाल पूछते रहे, तो मैंने मुनासिब समझा कि आज के दिन की मुनासबत से आपको मुबारकबाद भी पेश कर दी जाए कि यकीनन ये एक यादगार दिन था, एक हिस्टोरिकल मोमेंट थी और हमारा हमेशा से जो अदबी इदारे हैं उनसे ये तकाज़ा रहा और हम कोशिश करते रहे कि जो अदबी कॉन्फ्रेंसेस हैं उनके अंदर नात का भी एक बाकायदा हिस्सा उसी तरह से होना चाहिए जिस तरह से दीगर असनाफ़ सुखन का होता है। उसके लिए कोशिश जारी रही और किसी हद तक कामयाब भी हुई, लेकिन नात अपने तशख़्ख़ुस के एतबार से, अपने बतौर सिन्फ़ फैलाव के एतबार से और बतौर फ़न अपने तनव्वुर के एतबार से ये तकाज़ा करती है कि उसके लिए एक अलग से कॉन्फ्रेंस मुनक़िद की जाए। ये एक बहुत बड़ा फ़ैसला था, एक बहुत बड़ा ख़याल था जो जहन में आया, लेकिन ये ख़याल एक ऐसी जगह पे आया कि उसको अमली जामा पहनाने के लिए वहीं से इरादा कर लिया गया जिसका ज़िक्र आपसे पहले हो चुका है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने हमारी सोच से बढ़कर हमें उसमें कामयाबी अता फ़रमाई और ये बहुत यादगार दिन रहेगा अल्हम्दुलिल्लाह हमेशा। इससे मैं समझता हूँ कि नात से जो वाबस्ता हल्के हैं उनको भी एक ज़ाविया और एक सिमत मिली और उसके बाद भी दो कॉन्फ्रेंसेस हुई। जामिया कराची के एक जामिया के एक डिपार्टमेंट ने नात के हवाले से एक खुसूसी कॉन्फ्रेंस मुनक़िद की। उसके अलावा आर्ट कौंसिल कराची के इश्तराक से भी नात की वाबस्ता तंजीमों ने एक कॉन्फ्रेंस मुनक़िद की और मैं समझता हूँ कि ये एक रोशनी है और ये खुशबू का सफ़र है जो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आने वाले दिनों में फैलता चला जाएगा अल्हम्दुलिल्लाह और इसकी खुशबू बढ़ती चली जाएगी। जितना ज़्यादा इसको हम बढ़ाते चले जाएं, इसके लिए कोशिश और काविश करते रहें। बहुत बड़ा काम करने वाला है। नात सदियों से लिखी जा रही है, कही जा रही है, सुनी जा रही है और अब ये वक्त है कि जो नात को बतौर सिन्फ़ सुखन अदबी हवालों से एतबार देने के लिए हमें अपनी कोशिशों को मज़ीद आगे बढ़ाना चाहिए। उसके लिए हर सतह पे मुख्तलिफ़ अहबाब जो हैं वो अपनी अपनी सतह पे काम कर रहे हैं। सोशल मीडिया पे भी काम हो रहा है, तहकीकी एतबार से भी काम हो रहा है, तनकीदी एतबार से भी काम हो रहा है, शेर व अदब के हवाले से भी काम हो रहा है और यकीनन हर कोई अपने अपने हिस्से का काम करके अपने अपने हिस्से का चिराग रोशन करता चला जा रहा है। सबसे पहला सवाल कि इस साल अप्रैल में जो अदबी नात कॉन्फ्रेंस है उसका इनेकाद क्यों नहीं हुआ और उस हवाले से कोई अपडेट अभी तक नहीं आई। कुछ मुल्की हालात आप सब के सामने हैं कि हर तरह की तकरीबात से रोक दिया गया है हुकूमत की तरफ से और कुछ हमारा भी ख्याल ये था कि हम इसको थोड़ा आगे लेके जाएं जब मौसम ज़रा बेहतर हो जाए। कुछ तजर्बात हमारे उस कॉन्फ्रेंस में ऐसे थे कि जिसकी रोशनी में हमने कुछ फ़ैसले उसी वक्त कर लिए थे और उसकी वजह से इस कॉन्फ्रेंस को हम थोड़ा सा आगे लेके जाएंगे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। अल्लाह को मंजूर हुआ तो दूसरी कौमी अदबी नात कॉन्फ्रेंस इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ 2020 में होगी। उसके लिए हम पूरी तरह से तैयार हैं। हमारी पूरी टीम अल्लाह के फ़ज़ल से उसके लिए तैयारी कर रही है और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ये हम पहले से ज़्यादा इंशाअल्लाह मेहनत के साथ और एहतमाम के साथ उसको ज़्यादा बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे। उसके लिए तैयारी जारी व सारी है। दूसरी ख़ास बात कॉन्फ्रेंस के हवाले से, एक तो मैंने अर्ज़ कर दिया कि इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इसी साल हम कॉन्फ्रेंस को मुनक़िद करेंगे। उसके लिए हम ज़हनी तौर पर तैयारी कर रहे हैं। आपकी तरफ से कोई आरा और तजावीज़ हों तो ज़रूर आप हमें दीजिएगा। हमें ख़ास तौर पे ये पहला मौका है कि जिसमें हमने नात से वाबस्ता हल्कों के साथ साथ शेर व सुखन से वाबस्ता हल्के अदबी
جو ہمارا حلقہ دائرہ کار ہے اس کی معتبر شخصیات ہیں، ان کو صحافت سے متعلقہ جو ہمارے اہم لوگ ہیں جن تک ہماری رسائی ہو سکی، ان کو اپنے جو قومی اخبارات ہیں، ہمارا جو پرنٹ میڈیا ہے، ہمارا جو الیکٹرانک میڈیا ہے، ہمارا سوشل میڈیا ہے، اور اس کے علاوہ جو ہمارے سرکاری ادارے ہیں، ہمارے جو مذہب کو پریزنٹ کرتے ہیں، ان تمام اداروں کو جمع کرنے کا ایک کامیاب تجربہ ہم نے 21 اپریل 2019 کی پہلی قومی ادبی نعت کانفرنس میں کیا، اور اس کو بہت سراہا گیا، بہت پسند کیا گیا، اور انشاءاللہ العزیز مزید آپ اس کو اگلے مرحلے میں اور زیادہ بہتر انداز سے ہوتا ہوا دیکھیں گے، جس کے لیے آپ سے دعاؤں کے بھی طلبگار ہیں، اور آپ کے جو بہترین مشورے ہیں وہ بھی ہمیں درکار ہوں گے کہ ہم کس طرح اس کو مزید بہتر بنا سکتے ہیں۔ 2019 کی جو کانفرنس ہے، ایک تو اس کی یادوں کے لیے آپ کے بہت سارے ٹیلی فون کالز ہیں وہ آئیں کہ ہمیں اس کو ریوائول کے لیے اس کی کچھ جھلکیاں جو ہیں وہ ضرور دکھائی جائیں، تو اس کے لیے ہم ایک مکمل پیکج تیار کر رہے ہیں انشاءاللہ العزیز، جس میں پروگرام کے کانفرنس شروع ہونے سے پہلے سے لے کر اختتام ہونے کے بعد تک کی جتنی بھی کارروائی ہمارے پاس محفوظ ہے، اس کی تصویری جھلکیاں انشاءاللہ ایک پیکج کی صورت میں آپ تک پہنچائیں گے انشاءاللہ۔ اور یہ پورا ویک ہم جو اس کانفرنس کی یادیں ہیں ان کو شیئر کریں گے، اور ہمارا جو سوشل میڈیا ہے انشاءاللہ اس پہ یہ تمام چیزیں آپ کو رمضان سے پہلے انشاءاللہ آپ تک پہنچتی رہیں گی۔ خاص طور پہ مشاعرے کا بہت ذکر کیا گیا اور بہت سارے لوگ اس کی ڈیمانڈ کر رہے تھے، وہ بھی انشاءاللہ ہم اس کے جو چنیدہ مشاعرے کے شعراء ہیں انشاءاللہ ان کی نعتیں آپ کی خدمت میں پیش کریں گے۔ خاص طور پہ میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ انشاءاللہ اسی سال اگلی کانفرنس جو ہے وہ منعقد ہوگی، اس کے لیے ہمارے ذہن میں بھی کچھ پلانز ہیں، ہم تیاری بھی کر رہے ہیں اور سوچ بھی رہے ہیں کہ کس طرح سے اس کو بہتر سے بہتر بنایا جائے، اور کس طرح سے نعت سے منسلک تمام حلقوں کو اور دنیا بھر سے لوگوں کو اس میں مدعو کیا جائے، دعوت دی جائے، اور اس کو زیادہ سے زیادہ قابل اعتبار بنانے کے لیے ہم انشاءاللہ کوشش کر رہے ہیں۔ بہت سارے دوستوں کا اس کانفرنس کے بعد بھی، اس کے دوران بھی اور ابھی بھی لوگ رابطہ کرتے رہے اور ابھی تک کر رہے ہیں، تو میں آپ سے ابھی یہ اس پیغام کے ذریعے آپ سے یہ گزارش کر رہا ہوں، ملتمس ہو رہا ہوں کہ جو لوگ بھی والنٹیری خدمت کے جذبے کے ساتھ، نعت کی خدمت کے جذبے کے ساتھ اس کانفرنس میں حصہ لینا چاہتے ہیں، اور اپنے جس شعبے میں وہ کام کرتے ہیں، چونکہ یہ کانفرنس اس کا دائرہ بہت وسیع ہوتا ہے، اس میں بہت ساری چیزیں انوالو ہوتی ہیں، ڈیزائننگ کی ٹیم ہوتی ہے، ہماری دیگر سوشل میڈیا کی ٹیم ہوتی ہے، اور بہت ساری چیزیں اس میں انوالو ہوتی ہیں، اور ہمیں ان تمام لوگوں کے لیے مزید اسٹرینتھ جو ہے وہ درکار ہوگی۔ بہت سارے لوگ اس حوالے سے رابطہ کرتے رہے، تو آپ اپنی خدمت کے حوالے سے جو اس کانفرنس میں شمولیت کے لیے، اس کی ٹیم کا حصہ بننے کے لیے آپ چاہتے ہیں، اس کی رجسٹریشن کا آغاز جو ہے وہ ہم ابھی سے کر رہے ہیں، تو آپ جس شعبے میں اپنی خدمت سر انجام دینا چاہتے ہیں، اس میں حصہ لینا چاہتے ہیں، آپ ضرور شامل ہوئیے تاکہ ہماری ٹیم جو ہے وہ بڑی ہو اور ہم زیادہ بہتر انداز سے اس کانفرنس کو منعقد کر سکیں۔ اس نعت کانفرنس میں شریک ہونے والوں کے لیے بھی ہم ایک رجسٹریشن کا آغاز ابھی سے کر رہے ہیں تاکہ ہمیں اندازہ ہو سکے کہ کتنے لوگ اس کانفرنس میں شمولیت کا ارادہ رکھتے ہیں، تاکہ انتظامات کو اسی طرح سے حتمی شکل جو ہے وہ دینے کی کوشش ابھی سے کی جائے۔ تو اس کے لیے ہم باقاعدہ ایک سوشل میڈیا پہ گروپ بھی بنا رہے ہیں، ایک نمبر بھی آپ کے لیے نعت فورم انٹرنیشنل کی طرف سے جاری کر رہے ہیں، اور آپ اپنی رجسٹریشن، اپنا شہر، اپنا علاقہ اور اپنی جو تفصیلات ہیں وہاں پہ درج کرا دیجئے تاکہ کانفرنس کی جو اطلاع ہے وہ آپ کو بذریعہ اس گروپ کے ذریعے، ہم ایک گروپ تشکیل دے رہے ہیں، اور اس گروپ میں آپ کو کانفرنس کے حوالے سے تمام جو اپڈیٹس ہیں وہ انشاءاللہ آپ تک پہنچتی رہیں گی۔ اللہ آپ کا، میرا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ انشاءاللہ العزیز آپ سے نئے پیغام کے ساتھ ملاقات ہوگی، اور اب ہمارا جو سوشل میڈیا کا گروپ ہوگا یا واٹس ایپ کا گروپ ہوگا جو ہم تشکیل دے رہے ہیں رجسٹریشن کے ساتھ، اس میں انشاءاللہ آپ سے ہماری ٹیم رابطے میں رہے گی، اور آپ کو کانفرنس کی تمام تر جو اپڈیٹس ہیں اس کے ذریعے سے ملتی رہیں گی۔ دعاؤں میں یاد رکھیے، اور ابھی سے کانفرنس کی تیاری کیجئے، اس کی رجسٹریشن جو ہے وہ
اس کا آغاز ہم کر رہے ہیں انشاءاللہ العزیز، تو اس میں شمولیت اختیار کیجیے۔ اس میں آپ بطور سامع شریک ہونا چاہتے ہیں یا آپ کسی بھی شعبے سے منسلک ہیں اور اس میں آپ ہماری ٹیم کا، ورکنگ ٹیم کا حصہ بننا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے بھی آپ کے لیے دروازے کھلے ہیں، آپ ضرور اس میں شامل ہوں تاکہ ہم دوسری قومی ادبی نعت کانفرنس کو ایک باوقار انداز سے آگے بڑھا سکیں۔ بہت شکریہ، اللہ نگہبان، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔